مولا سلطان کربلا کا ذکر ہو رہا تھا اور بھائی قبلہ آگر بھائی مولا کا دربار دیکھنے کی بات ہو رہی تھی تو دعا کرتا ہوں مالک جلد از جلد جو جا چکا ہے اسے بھی جو نہیں جا چکا اسے بھی اپنا دربار دکھائیں اور ہم کریم کربلا کی دہلیز پر سجدہ ریز ہو سکیں تو حسین قدر ذہن میں ہوگا تصور میں ہے آپ کے مالک جلد از جلد بدر بنفس نفیس روبرو آپ کو دیکھنا اور مجھے دیکھنا نصیب فرمائیں تو مولا کریم کربلا کی بارگاہ میں دو چار اشعار نئی منقبت کے حاضر کر دیتا ہوں آپ سب نے سنی کوشش کرتا ہوں کہ کوئی نئے بل اس میں سے آپ کی ان سماعتوں کو نظر کروں چلیں جتنا ارمان ہے آپ کے دل میں کربلا جانے کا اتنی بلند ترین سلوات پڑھ دیتا ہوں لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر جس نے مولا کا در دیکھنا ہے میرے ساتھ مل کر کہے لکھا ہوا گئی مولا حسین کے در پر لکھا ہوا گئی کیا لکھا ہوا ہے میرے اور آپ کے لئے تو لکھا ہے حسین کے در پر جو چاہیے جو عشق کرتا ہے صرف عاشقوں کے لیے بلکہ جتنے بھی بنے ہیں صرف عاشقوں کے لیے حسین کے در پر ارے سنائی بیٹوں کو راہب نے داستان یقین عاشقوں کی طرح سن رہے ہیں بھائی آپ نے سنائی بیٹوں کو راہب نے داستان یقین سنائی بیٹوں کو راغب نے داستان یقین ارے میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں آپ سلامت رہے میرا مولا آپ سلامت رہے حسین کے در پر آپ سلامت رہے آپ کی یہ حال سوائے درے آلِ محمد کے نہیں اور نہ جھنے پائیں حسین کے در پر ارے سنائی بیٹوں کو راہب نے ایسا عیسائی تھا جو مسلمانوں سے اچھا یقین پختہ یقین تھا اس کا سنائی بیٹوں کو راہب نے داستان یقین حسین کا در نہیں بھولیے گا سنائی بیٹوں کو راہب نے داستان یقین کہ میرا حسین سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں اگر مگر اگر مگر اگر مگر نہیں ہوتا حسین کے در پر اگر مگر نہیں ہوتا حسین کے حسین کے در پر حسین کے در پر بہت ملوم آپ کی محبتوں کا لیکن آپ کو آباد و شاد رکھیں اور کریم کربلا آپ سے راضی ہوئے حسین کے در پر جی میرے بھائی میں پڑھتا ہوں لکھا ہوا گئے مولا حسین کے در پر لکھا
عطا ہے آپ سب نے دیکھا ہوگا جس نے نہیں دیکھا مالک حسین کو یہ پتر بھی دکھا ہے حسین کے در پر حرم میں جب بھی جنازہ کسی کا آتا ہے تو مسکرا کے میرا دل یہ مجھ سے کہتا ہے کہ یہ ہونے آیا ہے زندہ لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا فذکرونی حسین کے در پر معاف کیجیے گا میں بہت ٹھہر ٹھہر کے سانس لینے کا کر رہا ہوں حسین کے در پر اور میری نظر میں یہ تفسیر فذکرونی ہے مولا آپ کو آواز رکھیں علی بھائی مولا صاحب میری نظر میں یہ تفسیر فذکرونی ہے کیا تفسیر ہے کہ ایک پیر صدا عاشقوں کی رہتی ہے اور خدا کے در سے زیادہ حسین کے در پر مل گیا حسین کے در پر آخر بھائی نور بھائی یہ بن آپ کی نظر کہ یہ اور بات کے سلبوں میں کر رہا تھا سفر یہ خالی اس دنیا کی بات تو نہیں ہے یہ اور بات کے سلبوں میں رہا تھا سفر کہا تھا میں نے بھی لبیک استغاثے پر تو بھلا میں کیسے نہ جاتا حسین کے در پر واقف ہیں عراق کے حالات میں آپ کی جانب سے ان ملونوں کو ایک پیغام دینا چاہ رہا ہوں حسین کے در پر اور یزید کی طرح یزید کی طرح تجھ کو نہیں ہے یہ احساس کہ نکال دے
لکھا ہوا ہے یہ مولا حسین کے در پر. اور میں اس بند سے پہلے بار بار یہ کہتا ہوں کہ وہاب قلبی آپ سارے صاحبان نظر بیٹھے ہیں, وہاب قلبی عیسائی تھا, یعنی مختار نامے میں اس منظر نے ایک عجیب دلوں میں جو ہے نا ایک عجیب کیفیت پیدا کر دی کہ یزید کے لشکر سے سر پھینکا گیا, وہاب قلبی کا مولا کے لشکر کی طرف, تو اس کی ماں نے وہ سر اٹھایا اور واپس لے جا کر اسی لشکر کی طرف پھینک دیا کہ میں نے یہ حسین پہ قربان کر دیا مجھے نہیں سکتا. اور راہب کا واقعہ آپ نے سنا ہے, خطبہ نازل کرتا حسین کے در پر اور وہب کی ماں سے سلام میرا اس وہب قلبی اور اس کی ماں پر. وہب کی ماں سے تقابل کرو نہ راہب کا, در حسین پہ وہ بیٹے لینے آیا تھا, یہ دینے آئی ہے بیٹا. حسین کے در پر, حسین کے در پر یقین وقت دعا ہے کہ فضائل میں آپ کی آنکھوں میں نمی آ جائے. دعا کریں مالک آل محمد کی صدقے میں جتنے بھی مومن رضادار یہاں بیٹھے ہیں مالک سب کی مرادی پوری فرمائے, صاحب خانہ کی مرادی پوری فرمائے, جو ہمارے گزشتگان ہیں ان کے درجات اور بھی حسین کے مغرب کی ماں سے تقابل کرو مولا حسین کے در. سرکار کا ظہور روزے عاشور ہو رہے ہیں تو میں بند حاضر کر رہا ہوں حسین کے در پر. آج بھی بنا بالکل رسلا تمہیں میرے تمہیں میرے سلا تمہیں میرے ہمراہ ہوگی روح سلا صلوات اللہ علیہ وسلم.